Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hi guys, my name is Hafiz Mahmood Mayuddin and I am from CEL English and I am online English instructor. Guys, aaj main aapse kuch apni baaton ko share karunga English related jo ke aapko English mein fayda denge inshaallah zawajal. Guys, aisa hai ke jo hamara CEL English Institute hai isme IELTS ka course hum karwate hain aur teacher training اور شارٹ کورسز پی پی ایس سی کے امتحانات اور سارے امتحانات سی ایس ایس کے امتحانات کے ہم جو ہے وہ نالج پرووائڈ کرتے ہیں بچوں کے لیے اور ایز ویل ایز آل کائنڈس آف کورسز جو ہے وہ ہم کرواتے ہیں. تو گائز ایسا ہے کہ ہمارے انسٹیٹیوٹ میں آلموسٹ ماشاء اللہ سے کئی ٹیچرز جو ہیں وہ شامل ہیں جس میں انگلینڈ سے پاکستان میں سے اور ساؤتھ افریقہ میں سے جو ہے ٹیچرز آپ کو آن لائن کلاسز دیا کریں گے اور ساتھ ساتھ لیکچرز بھی ریکارڈ کریں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو انگلش لینگویج ہے وہ ایک کافی امپورٹنٹ لینگویج ہے ہماری نیکسٹ لائف کے لیے جنریشن کے لیے. سو اس کو سیکھنے کے لیے ہمارے پاس آن لائن کوئی ایک اچھا انسٹیٹیوٹ موجود نہیں ہے. بہت سے ہیں لیکن کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جو آپ کو جو ہے وہ ویڈیوز کے تھرو آپ کو سکھائے اور انگلش کا نالج جو ہے وہ پرووائڈ کریں. اسی چیز کو گائز ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم نے آپ لوگوں کے لیے جو ہے ایک انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ انشاءاللہ مرتب دیا ہے جس میں آپ لوگ تمام جو اردو جاننے والے ہیں وہ اس کو انگلش کو بہتر طریقے سے جان سکیں گے, اس کا نالج حاصل کر سکیں گے. ایسا ہے کہ ہم نے اپنی ٹیم نے 5-6 سالہ ایکسپیرئنس کے ساتھ انگلش کو ایک اچھے اور آسان طریقے سے بیان کرنے کے لیے آپ لوگوں کے لیے ایک کورس کو مرتب کیا ہے جس کو ہم ویڈیو لنک کے ذریعے آپ سے شیئر کریں گے اور ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو وہ پرووائڈ کر دی جائیں گی, ویڈیوز میسیجز یا جو بھی. آپ ہمیں فالو کرتے رہیے گا اور آپ کو ایک ایک چیز جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہم ڈاکٹرز کے ذریعے نگرانی ہم آپ کو انشاءاللہ پرووائڈ کریں گے جو کہ آپ کے لیے کافی یوزفل اور فائدہ مند رہیں گی. آئی ہوپ سو کہ آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں اور سمجھ سکیں. گائز ایسا ہے کہ پاکستان میں یا تو ہم نے انسٹیٹیوٹس میں انگلش کو پڑھایا نہیں جاتا, اگر پڑھایا جاتا ہے تو صحیح سے سمجھایا نہیں جاتا. انفارچونیٹلی کئی ایسے انسٹیٹیوٹس ہیں جس میں انگلش کے لیے یا تو فزکس کا ٹیچر یا تو کیمسٹری کا ٹیچر یا میتھمیٹکس کا ٹیچر جو ہے وہ انگلش کو پڑھا رہا ہوتا ہے, جو کہ سریحاً ایک انگلش کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایک زیادتی ہے اور وہ انگلش کو صحیح سے سمجھ نہیں پاتا. حالانکہ ٹاپر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی انگلش کا انٹروڈکشن اپنا انٹروڈکشن انگلش میں نہیں دے سکتے. ایون کہ آپ دیکھو نمبر لینے میں سب سے آگے ہوں گے لیکن انگلش کو اسپیک کرنے میں بالکل زیرو ہے. سو دیٹس وائی گائز آپ کے اچھے فیوچر کے لیے آپ کو انگلش کا جو ہم انوائرمنٹ پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ وہ اپلائی بھی کریں گے اور آپ کو وہ مزہ بھی دے گا. تھینک یو سو مچ, جزاک اللہ فی التعارین.